السلام علیکم ناظرین میرا نام رانا مجاہد ہے اور آپ ون کپ ٹی رہے دیکھیں انٹرویو کرنے جا رہے ہیں وہ ایک اے, استاد بھی ہیں استاد کے ساتھ ادیب بھی ہیں اے, یہ اپنی شاعری بھی لکھتے ہیں اور کئی شگوں کا کئی بچوں کا انہوں نے مستقبل بھی سنوارا ہے کئی برسوں سے یہ اے, تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہیں محمد افضل صاحب ان کی زندگی سے ان کے تجربات سے میں آپ کو روشناس کرواتا ہوں پھر ہمارے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ افضل شکیل صاحب کا جتنا بھی تعلیمی میدان میں تجربہ ہے یہ سارا آپ تک پہنچائیں اس کے ساتھ ساتھ ان کا شاعری کے ساتھ منسلک ہونا ان کے تجربات ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد افضل شکیل صاحب جن کا میں نے آپ کے ساتھ تعارف کروا دیا ہے ایک بہترین استاد بھی ہیں اور شاعری کے ساتھ بھی ان کا ذوق و شوق ہے انہوں نے کئی غزلیں لکھی ہیں سارا تعارف اب باقی کی باتیں محمد افضل شکیل صاحب سے کرتے ہیں السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر کیسا اللہ کا شکر سر آپ کو ہمارے ون کپ ٹی پروگرام میں آ کر کیسا لگا بہت اچھا لگا اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے مدعو کیا اور مجھے بہت ہی خوشی ہوئی کہ آپ نے جن موضوعات کا انتخاب کیا ہے وہ بہت ہی جاندار اور شاندار ہیں اور مجھے دلی خوشی ہے کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں دعوت دی سر بہت شکریہ سر آپ تعلیم کے شعبے سے کب سے منسلک ہیں رانا صاحب میں تقریباً دوہزار تین سے تعلیم کے شعبے سے وابستہ ہوں اور ان دنوں مشرف کا دور تھا تو ہمارے انٹرویوز وغیرہ ہوئے اور اس میں میں سلیکٹ ہوا تقریباً سترہ سکول تھے جن میں میں پہلے نمبر پہ تھا اور میں نے اس سکول کا انتخاب کیا, انتخاب کیا سیونٹین سکول میں سے کیونکہ یہ مجھے اچھا لگا تو اس کا میں نے انتخاب کیا محکمہ تعلیم میں آپ شوق سے آئے ہیں یا کسی مجبوری کے تحت آپ اس شعبے میں آئے محکمت علیم اصل میں میرا بچپن سے ہی شوق تھا کہ میں ایک استاد بنوں اور لوگوں کو انسپائر کروں اپنے جو میرے اندر جو بھی کچھ ہے اس کا فائدہ لوگوں کو بھی دوں اپنے شاگردوں کو بھی دوں تو اس لیے میں ایک جذبے کے تحت اس شعبے میں آیا تھا اور اللہ کا شکر ہے کہ اس میں کافی حد تک کامیاب بھی رہا ہوں بہت اچھی بات ہے صاحب افضل صاحب آپ بتائیں آپ نے ماشاءاللہ اللہ تین سے کنٹینیولی تعلیم کے شعبے میں قدم رکھا ہوا ہے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تعلیم کے شعبے میں اساتذہ کو کن چیلنجز کا سامنا ہے اس دور میں اساتذہ کو آج کے دور میں بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے ان میں سب سے بڑا چیلنج تو معاشی ہے کہ آج ہر استاد ہی تقریباً پریشان ہے اس کی بہت سی مراعات کاٹ لی گئی ہیں بہت سی سہولیات جو ہیں وہ حکومتوں نے مختلف طریقوں سے چھین لی گئیں تو اس وجہ سے سب سے پہلا مسئلہ تو یہی ہے دوسرا پڑھانے میں ان میں بڑی چیلنجز درپیش ہیں بہت سے مسائل ہیں آج کل بچوں کو جو مسائل ہیں ان کی وجہ سے وہ پڑھائی کی طرف توجہ نہیں دے رہے انٹرنیٹ ہے موبائل ہے کمپیوٹر ہے ہمارے زمانے میں یہ نہیں تھا ہم دل لگی سے پڑھتے تھے لیکن آج کل بچوں کے پاس یہ بہت ساری چیزیں ہیں جس کی وجہ سے وہ پورا پوری توجہ کے ساتھ آپ کے ساتھ تعلیم حاصل نہیں کر رہے سر آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں کیا ہونا چاہیے کیا ایسا ایک ٹیچر کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے جس سے ایک طالب علم جو ہے ایک شگید جو ہے وہ اپنا اس میں سیکھ سکے آگے بڑھ سکے کوئی ایسا ایک اقدام بتائیں جس کو ہم سارے معاشرے کو کرنا چاہیے ہم سارے استادوں کو کرنا چاہیے آج کل بے شک پڑھانا دشوار ہے لیکن یہ ہے کہ نئی ٹیکنالوجی کا اگر استعمال کیا جائے اور بچوں کو آڈیو ویڈیو کی طرف لے کر جایا جائے, جائے اور انہیں پراپر طریقے سے کلاس روم کے اندر پڑھایا جائے اور نئی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ بچوں میں کافی حد تک بہتری آ سکتی ہے سر یہ ٹیکنالوجی کی بات ہو رہی ہے تو میں اپنا تھوڑا سا آپ کو بتا دوں میں نے آبزرو کیا ہے کہ اے آئی کو اگر ہم استعمال کرتے ہیں جیسے آپ نے دیکھا ہے چیٹ جی پی ٹی ہے جیمنی ہے گروک ہے بہت ساری ٹیکنالوجی آگئی ہیں آپ کے خیال میں ہمیں یہ اپنے سکولوں میں کیونکہ ہمارا یہ بہت سارے اساتذہ لاکھوں کی تعداد میں اساتذہ گاؤں میں دیہاتوں میں پڑھاتے ہیں تو ان ٹیکنالوجیز کا وہاں پر کس طریقے سے استعمال کیا جا سکتا ہے وہاں پر بھی اب انٹرنیٹ تو تقریباً ہر جگہ پہنچ چکا ہے تو اس ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا کوئی ناممکن نہیں ہے وہاں بھی پوسیبل بنایا جا سکتا ہے اور بھی بہت سی ڈیوائسز مل جاتی ہیں جو لوکلی انٹرنیٹ فراہم کرتی ہیں تو اس طرح سے ان جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے اور ہر جگہ اٹھایا جا سکتا ہے آ, ہم افضل صاحب کے جو ہے تجربات سے مستفید ہو رہے ہیں ان کے ساتھ ہی ہم ان کی زندگی کے دوسرے پہلو کی طرف جاتے ہیں یہ ایک استاد کے طور پر ہمیں آ, اپنی تجربات شیئر کر رہے تھے اب ہم ان سے ان کی شاعری کے متعلق پوچھتے ہیں آ, افضل صاحب آپ بتائیے کہ آپ کو رجحان شاعری کی طرف کب گیا اور کیوں گیا شاعری اصل میں اللہ تعالی کی دین ہوتی ہے میں تو یہی سمجھتا ہوں اور مجھے بچپن سے شوق بھی تھا کہ بہت چھوٹی عمر میں میں نے تقریباً ساتویں آٹھویں میں جیسے کہتے ہیں کہ کوئی چوٹ لگتی ہے تو یہ بھی رجحان ہوتا ہے بعد کا شاعری میں تو میرے لیے جو سب سے پہلا صدمہ تھا وہ والدہ کی وفات تھی تو والدہ کی وفات تقریباً میں ہشتمے میں تھا اس وقت یا چھوٹی سی عمر تھی تو ان دنوں پھر میں نے اس صدمے کے بعد جو پہلی نظم جو میری کسی بھی اخبار میں شائع ہوئی وہ ماں تھی تو ماں کے حوالے سے میں نے پھر نظم لکھی یہ کافی پرانی بات ہے اور وہ کافی دوست دوستوں نے پسند بھی کی ماشاءاللہ شائری شاعری کا آغاز ہو آپ نے اپنی ماں کی وجہ سے والدہ کی وجہ سے کیا سر آپ بتائیے آپ کی پہلی غزل یا نظم جو ہے ماں یہ کس اخبار میں جو ہے آپ نے شائع کروائی ہے وہ شاہی کے ایک مشہور اخبار ہے پیغام پیغام ہاں روز رامہ پیغام میں چھپی تھی تقریباً انیس سو ترانوے پچانوے کی بات ہے یا ترانوے کی بات ہے سر ہمارے سامعین کو کوئی ماں کا کوئی ایک آدھا مصرہ اگر آپ مناسب سمجھتے ہیں تو بتا دیں نظم ماں کے صرف دو بند میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں پہلا تھا جس ہستی سے میرے دم میں دم تھا جس ہستی سے میرے دم میں دم تھا اس کے جیتے جی دوکا نہ غم تھا میری مٹی میں گویا اس سے نام تھا میرے چاروں طرف مجمع بہم تھا وہ ایک ویران جا پہ بس گئی ہے میری ہستی کے لمحے کس گئی ہے جگر بے تاب آنکھوں میں حیرانی کیوں محروم تیرے پیار سے میری جوانی تیری فرقت میری تیری فرقت سے میری آنکھ ہر دم پانی پانی تھپک کر تو سناتی ہے مجھے اب بھی کہانی تیری آگوش میں دنیا میری فردوس سے برتر میری دنیا دنی تیرے فقط پاپوش سے اب تر ماشاءاللہ سر بہترین ہے زبردست سر آپ شاعری کے متعلق ہم بات کر ہی رہے ہیں تو آپ ہم مجھے بتائیے سامعین کو بتائیے کہ آپ آب, اب تک کے کون سے شاعر سے زیادہ متاثر ہیں دیکھیں یہ جو فیلڈ ہے بڑی وسیع فیلڈ ہے اس میں میں نے شروع میں اسادزہ کو پڑھا اسازہ کے بعد متاخرین کو بھی پڑھا تو ان میں بہت سارے جو ہے وہ میرے پسندیدہ لیکن ان میں زیادہ تر جو ہے وہ ساحر لدیانوی فراق گورکھپوری اور فیض احمد فیض علامہ اقبال یہ سارے میرے فیورٹ شاعر ہیں اور ان کو میں ان کی کتابیں میں کئی دفعہ پڑھ چکا ہوں آپ ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتا دیں کہ آپ یہ کون سا طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ شاعری اور استاد دونوں پیشوں کو یا دونوں شعبوں کو ایک ساتھ کیسے لے کے جایا جا سکتا ہے اور آپ کیا ترغیب دیں گے کہ دو کاموں کو ایک ساتھ کیسے کیا جا سکتا ہے اصل میں دونوں جو ہے نا وہ اگرچہ الگ الگ ہیں لیکن دونوں ایک, ایک دوسرے سے منسلک ہیں خاص طور پر اپنا تعلیم شعبہ تعلیم اور شاعری کا دونوں کا جو ہے تعلق بہت پرانا ہے دونوں تقریباً ایک ہی چیز کو آگے لے کے چلتی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ دونوں کو ساتھ ساتھ رکھنا زیادہ مشکل نہیں لیکن میرے مضامین جو تھے وہ کیونکہ سائنس کا میں طالب علم رہا ہوں اور سائنس ہی پڑھاتا رہا ہوں تو اس وجہ سے سائنس اور شاعری دو مختلف چیزیں ہیں لیکن میں نے کوشش کی ہے کہ دونوں میں یکسانیت پائی جائے اور ان کو ایک طرح سے اکٹھا کر لے کر چلا جائے تو اس کے لیے پھر یہ ہے کہ میں بکر نکالتا ہوں خاص طور پر اور جو شیر وغیرہ آتا ہے جو بھی آمد ہوتی ہے اس کو میں سکول ٹائم کے بعد اس پہ زیادہ توجہ دیتا ہوں زیادہ تر جو ورک ہے وہ سکول کا وہ سکول میں کرتا ہوں ٹھیک ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ شاعری اور دیگر جو میرے لکھنے لکھانے کے شوق ہیں ان کو میں ساہ لے کر چلتا ہوں سر آپ کے نزدیک کامیابی کا کوئی راستہ بتائیں جو ایک ٹیچر کو اختیار کرنا چاہیے معلمی جو ہے یہ دراصل شعبہ پیغمبری ہے تو اس حوالے سے یہ بہت یونیک اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ کاموں میں سے ایک کام ہے تو میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کام کے لیے چنا اور میں معلم ہوں بچوں کو جو کچھ ہے میرے پاس وہ ان تک پہنچانے کی کوشش کرتا ہوں تو سب سے بڑی بات جو آپ نے سوال میں پوچھی وہ یہی ہے کہ استاد کو اپنا جو بھی اس کے اندر علم ہے اس کو بچوں تک منتقل کرنا یہ سب سے بڑا اس کا فرض ہے تو پوری دل دل لگی تندہی اور لگن کے ساتھ بچوں کو وہ علم کا خزانہ ان کے کرنا چاہیے تاکہ وہ اس کی دیکھ بھال کر سکیں اور آئندہ نسلوں تک پہنچا سکیں افضل صاحب نے اپنی زندگی کے تجربات ہمارے ساتھ شیئر کیے ہیں افضل صاحب آ، آ، کیونکہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں تو پاکستان میں بطور پاکستانی شہریت ہمارے معاشی حالات کچھ ایسے ہیں کہ ہمیں کوئی بھی شعبہ ہو میں سمجھتا ہوں ایک مڈل کلاس کو اپنی کے ساتھ جہاں وہ نوکری کرتا ہے کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے اپنے معاشی حالات کو بہتر کرنے کے لیے تو آپ اپنے بارے میں بتائیں آپ نے یہ کیا آیا کہ میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ نے تعلیمی سفر کا آغاز کیا اب طور معلم آپ نے اپنا ایک اہم کردار ادا کیا معاشرے میں کیا اس کے ساتھ آپ کے معاشی معاملات بھی ٹھیک چل... چلتے رہے معاشی معاملات اصل میں مختلف جو ادوار ہیں اس کے حساب سے مختلف رہے ہیں تو اگر مہنگائی کا رجحان اسی طرح بڑھتا رہے تو پھر تنخواہ میں گزارا کرنا تو ظاہر ہے کہ مشکل ہو جاتا ہے تو اس کے لیے مختلف صورتحال جو ہے وہ پیش آئی ہے اس کے لیے میں نے پیپر مارکنگ بھی کی کئی اور دوسرے بھی کام کرنے پڑتے ہیں ساتھ تاکہ روزگار کا سلسلہ جو ہے وہ بہتر طور پر چلایا جا سکے تو یہ بات پہلے بھی میں نے آپ کو بتائی کہ ایمپلائیز یا اساتذہ کو بڑا مسئلہ جو درپیش ہے وہ معاشی تو معاشی ہی ہے جب تک کوئی ایمپلائی خوشحال نہیں ہوگا تو وہ اپنے معاملات کو ٹھیک سے نہیں چلا سکے گا تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی جو ہے صورت حال وہ یہی ہے کہ معاشی طور پر مضبوط ہو کرنا چاہیے حکومت کو اور تنخواہیں وغیرہ کوئی مناسب ہونی چاہیے تاکہ سب کا گزارا جو ہے وہ اچھا ہو سکے سر اس کے ساتھ ساتھ میں نے بہت سارے ایسے استاذہ سے ملاقات کی ہے ایسے گورنمنٹ ملازمین سے ملاقات کی ہے جن کی ابھی تک اپنی کوئی پراپرٹی نہیں ہے وہ کرایہ کے مکان میں رہتے ہیں یا جن کے پاس مکان ہے وہ بہت ہی چھوٹا مکان ہے جس میں وہ اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو جو ہے اس پر توجہ دینی چاہیے آپ کا کیا خیال ہے بالکل آپ درست فرما رہے ہیں کہ گھر تو ہر انسان کی ضرورت ہے بنیادی ضرورت ہے تو اس طرف حکومت کو توجہ دینی چاہیے اور جتنے بھی امپلائیز ہیں ان کے لیے یہ فسیلٹی جو ہے وہ لازمی پروائیڈ کرنی چاہیے صاحب بہت شکریہ آپ نے اپنے تجربات سے روشناس ہمیں کروا رہے ہیں تو سر جانے سے پہلے آپ ایک دو اور سوال ہیں آپ ہمیں کوئی اپنی ہی شاعری کی کوئی اپنی ہی پسندیدہ کوئی ایک دو لائنیں سنا دیں چلو میں آج آپ کو ایک اپنی بڑی پسند کی جانے والی <خض> غزل کے چاند شار سناتا ہوں اپنے ہونے کا احساس میں نے تم سے لیا اپنے ہونے کا احساس میں نے تم سے لیا یوں لگا ہر سانس میں نے تم سے لیا اپنے ہونے کا احساس میں نے تم سے لیا یوں لگا کہ ہر سانس میں نے تم سے لیا یہ سرد میں سرد مہری غمِ ہجر کی قیامت ہے یہ سرد مہری غمِ ہجر کی قیامت ہے تشبیحات کا افلاس میں نے تم سے لیا, تم سے لیا تشبیحات کا افلاس میں نے تم سے لیا سایہ بن کے تیرے ساتھ ساتھ چلتا رہا دوستی کا یہ اخلاص میں نے تم سے لیا سایہ بن کے تیرے ساتھ ساتھ چلتا رہا دوستی کا یہ خلاص میں نے تم سے لیا مہک ہمیشہ سے موضوع رہا ہے پھولوں کا مہک ہمیشہ سے موزوں رہا ہے پھولوں کا مگر یہ پھول بن باس میں نے تم سے لیا مگر یہ پھول بن باس میں نے تم سے لیا نگر نگر رہا تیرا سفر ادھورا شکیل نگر نگر رہا تیرا سفر ادھورا شکیل شعور وحدت انفاس میں نے تم سے لیا شعور وحدت انفاس میں نے تم سے لیا بہت شکریہ کمال کی شاعری ہے ماشاءاللہ اللہ افضل صاحب آپ جانے سے پہلے ہمارے ناظرین کو سامعین کو کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں ہاں جی زندگی کی کامیابی کا راز تو محنت سے ہے محنت ہی وہ گر ہے جو ہاتھوں کی لکیروں کو بھی بدل دیتا ہے مالا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ طالب علم ہیں اگر آپ استاد ہیں آپ زندگی کے کسی بھی شعبے سے منسلک ہیں تو محنت ہی وہ گر ہے جو آپ کو بلندی تک پہنچا سکتا ہے میں نے میں نے تم کو خدا سے مانگا ہے میں نے تم کو خدا سے مانگا ہے واقع. میں نے تم سے تو کچھ نہیں مانگا کیا بات میں نے تم کو خدا سے مانگا ہے میں نے تم سے تو کچھ نہیں مانگا کیا بات ماشاءاللہ افضل صاحب آخر میں آخری سوال ہے آپ سے آپ آپ کو اس پوڈ کاسٹ کا حصہ بنتے ہوئے کیسا لگا کیا محسوس ہوا مجھے بہت اچھا محسوس ہوا اور بڑی ایک خوشی محسوس ہوئی کہ آپ نے مجھے اس پوڈ کاسٹ میں مدعو کیا اور بہت ہی اچھا ماحول ہے بہت خوبصورت منظر ہے دل کو باہ جانے والا منظر ہے تو یہ چیزیں تو ویسے ہی بڑی انسپائر کرتی ہیں اور مجھے انتہائی خوشی ہے دلی خوشی ہے کہ آپ کے ساتھ میں اس پوڈ کاسٹ میں شریف ہوں ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے محمد افضل شکیل صاحب جو ایک معلم بھی تھے اور شاعر بھی تھے ان کا ون uh, کپ ٹی میں آنے کا بہت شکریہ دیکھتے رہیے ون کپ ٹی